अस्सलाम वालेकुम। आज अल्लामा इकबाल के शिकवा और जवाब शिकवा के अशआर शामिल करेंगे, उनकी हल्की हल्की तशरीह भी साथ में करेंगे, क्योंकि ये जो अशआर हैं जंगों पर और मुसलमानों की अज़मतों पर लिखे गए हैं कि किस तरह से उन्होंने जंगें लड़ी, किस तरह से उनकी वजह से अल्लाह ताला ने इस्लाम को ज़्यादा फैलाया और उनको इस्लाम की वजह से इज़्ज़तें अता फरमाई। तो इसमें कुछ ज़्यादा मुश्किल अल्फाज नहीं है, इस वजह से इसमें अशआर को पढ़ने से ही पता चल जाता है कि इसके अंदर क्या कहा गया है। पहले वो लिखते हैं, अब जंगों के बारे में वो जिक्र करते हैं, फरमाते हैं कि हमसे पहले था अजब तेरे जहाँ का मंजर, कहीं मस्जूद थे पत्थर कहीं माबूद शजर, खूगरे पै करे महसूस थी इंसान की नज़र, मानता फिर कोई अनदेख खुदा को क्यों कर, तुझको मालूम है लेता था कोई नाम तेरा, कुव्वत बाजू मुस्लिम ने किया काम तेरा। फरमाते हैं कि या अल्लाह, हमसे पहले किस तरह से तुम्हारा जहान था, किस तरह से दुनिया चल रही थी, कोई पत्थरों को सजदा कर रहा था, इंसान की नज़र जो थी ना वो सोच रही थी, वो ढूंढ रही थी वो ऐसे खुदा को क्यों मानते जिनको उन्होंने देखा हुआ भी नहीं था, और तुम्हें ये भी पता है कि उस वक्त तुम्हारा नाम लेने वाला कोई भी नहीं था। फिर उसके बाद क्या हुआ कि बस रहे थे यही सल्जूकी भी तुराने भी, अहले चीन में ईरान में सासाने भी, इसी मामूर में आबाद थे यूनाने भी, इसी दुनिया में यहूदी भी थे नसराने भी, पर तेरे नाम पे तलवार उठाई किसने, बात जो बिगड़ी हुई थी वो बनाई किसने। या अल्लाह, इस दुनिया में ये सारे लोग आबाद थे, ये सल्जूकी भी रह रहे थे, तुरानी भी रह रहे थे, चीन में चीन वाले भी रह रहे थे, ईरान में सासानी भी रह रहे थे, और इसी जगह पर जो यूनानी थे वो भी रह रहे थे, यहूदी भी और सारे नसरानी भी रह रहे थे। लेकिन तेरे नाम पर जिहाद का ऐलान सबसे पहले किसने किया? तो अल्लाह, तेरे नाम पर मुसलमानों ने तेरे हुक्म से तलवार उठाई। तलवार उठाने के बाद फिर क्या हुआ? थे हम ही एक तेरे मार का आराहों में, खुशकियों में कभी लड़ते कभी दरियाओं में, दी अजाने कभी यूरोप के कलीसाओं में, कभी अफ्रीका के तपते हुए सहराओं में, शान आँखों में न जचती थी जहांदारों की, कलमा पढ़ते थे हम छाँव में तलवारों की। उसके बाद फिर जंग में क्या सूरत हाल होती थी कि टल ना सकते थे अगर जंग में अड़ जाते थे, पाँव शेरों के भी मैदान से उखड़ जाते थे, तुझसे सरकश हुआ कोई तो बिगड़ जाते थे, ते क्या चीज़ है हम तोप से लड़ जाते थे, नक्श तौहीद का हर दिल पे बिठाया हमने, ज़ेर खंजर भी ये पैगाम सुनाया हमने। उसके बाद आगे ये कहते हैं कि तू ही कह दे उखाड़ा दर खैबर किसने, शहर कैसर का जो था उसको किया सर किसने, तोड़े मखलूक खुदाबंदों के पैकर किसने, काट कर रख दिए कुफ़ार के लश्कर किसने, किसने ठंडा किया आतिश कदा ईरान को, किसने फिर जिंदा किया तज़करा यज़दा को। अल्लाह, तुम्हारे ज़िक्र को फिर दोबारा से किसने ज़िंदा कर दिया? मुसलमानों ने, सहाबा कराम ने, अल्लाह ताला के हुक्म से। वो लिखते हैं कि महफिल कौन मकाम है बहर शाम फिरे, मैं तौहीद को लेकर सिफते जाम फिरे, को में दश्त में लेकर तेरा पैगाम फिरे, और मालूम है तुझको कभी नाकाम फिरे, दश्त तो दश्त हैं दरिया भी न छोड़े हमने, बहर जुल्मात में दौड़ा दिए घोड़े हमने। ये था शिकवा, और शिकवे में ये चीज़ें सारी आ रही थी। अब इसी के जवाब में उन्होंने जो जवाब शिकवा लिखा है उसके हम चंद अशार देखते हैं जो इसके साथ मुमासलत रखते हैं कि मुसलमान उस वक्त किस तरह से जंगों में शिरकत कर रहे थे और आज मुसलमान क्या कर रहे हैं। अब आज क्या कर रहे हैं उसका हम देखते हैं कि हर मुसलमान रगे बातिल के लिए निश्तर था, उसके आईन हस्ती में अमल जौहर था, जो भरोसा था उसे कुव्वत बाजू पर था, है तुम्हें मौत का डर उसको खुदा का डर था, बाप का इल्म न बेटे को अगर अजबर हो, फिर पिसर काबिल मीरा से पिदर क्यों कर हो। हर मुसलमान जो था ना वो बातिल की या कुफार की रगों को काटने के लिए ना एक तीर का काम करता था, हर एक फर्द एक मुसलमान। तो उसकी आईना हस्ती में अमल जौहर था, असल में उसके अंदर जो ताकत थी ना वो उस ईमान की थी जो उसके अमल के ज़रिए से आती है। क्योंकि अल्लामा इकबाल एक जगह पर यह भी फरमाते हैं कि अमल से ज़िंदगी बनती है, जन्नत भी जहन्नम भी, ये सारी चीज़ें अमल पर डिपेंड करती हैं। आपको किसी चीज़ का इल्म होना वो और चीज़ है, आप किसी चीज़ पर अमल कर रहे हैं वो और चीज़ है, और अमल से ही हकीकत में ज़िंदगी बनती है। जो भरोसा था उसे कुव्वत बाजू पर था, अपने आप पर उसको सबसे ज़्यादा भरोसा था। क्यों भरोसा था? कि है तुम्हें मौत का डर, तुमको मौत का डर था, उसको सिर्फ खुदा का डर था। तो जो बंदा सिर्फ खुदा का डर रखता है, खुदा पर तवक्कल करता है, तो हदीस पाक के मफ़हूम के मुताबिक सबसे ज़्यादा ताकतवर बंदा वही होता है जो सिर्फ खुदा पर भरोसा रखता है। बाप का इल्म न बेटे को अगर अजबर हो, जो तुम्हारे आबा अजदाद ने किया उनके अंदर जितना अल्लाह पर भरोसा था वो अगर तुम्हारे अंदर नहीं है ना, तो फिर पिसर काबिल मीरा से पिदर क्यों करो, फिर तुम क्यों कहते हो वो हमारे बड़े थे।
تمہارے بڑے وہ تھے تو تم ان کے نقش قدم پر چلو نا، اگر تم ان کے نقش قدم پر نہیں چل رہے تو پھر تم ان کو بڑا کہو بھی نہ، کیونکہ وہ ان کی الگ شان ہے، تم اس شان کی یا ان کی گرد تک بھی نہیں پہنچ رہے ابھی تک۔ اب تمہارا مسئلہ کیا ہے کہ خود کشی شیوا تمہارا وہ غیور و خوددار، تم اخوت سے گریزاں وہ اخوت پہ نثار، تم ہو گفتار سراپا وہ سراپا کردار، تم ترستے ہو کلی کو وہ گلستاں بکنار، اب تلک یاد ہے قوموں کو حکایت ان کی، نقش ہے صفحہ ہستی پہ صداقت ان کی۔ تم کو خودکشی جو ہے نا وہ تمہارا شیوا ہے، تمہاری مرضیاں ہیں، وہ غیور اور خوددار تھے، وہ کسی کے سامنے جھکتے نہیں تھے صرف اللہ کے علاوہ۔ تم اخوت سے گریزا، تمہیں لوگوں کے ساتھ ملنا جلنا، اپنے مسلمانوں کی خدمت اور ان کے ساتھ بھلائی کرنا، تم اس سے گریزا ہو، تم کہتے ہو بس اپنی ہی زندگی میں جیو، اپنی ہی لائف میں جیو، اپنے ہی مطلب اپنا ہی کام نکالو۔ وہ اخوت پہ نثار تھے، وہ ایک دوسرے کی خاطر جان کو تک قربان کرنے سے گریزا نہیں ہوتے تھے۔ تم گفتار سراپا، تم گفتار سراپا، تم صرف باتیں کرنے کی حد تک مسلمان ہو، وہ سراپا کردار، وہ کردار سے ثابت کرتے کہ تھے وہ مسلمان تھے۔ تم ترستے ہو کلی کو، تم ایک چھوٹی سی بات پر ترسنا لگ جاتے ہو، تم چھوٹی سی کامیابی کے لیے ترسنے لگ جاتے ہو، اور وہ کامیابیاں جو تھی ان کے قدم چومتی تھی، اور اسی وجہ سے اب تلک یاد ہے قوموں کو حکایت ان کی۔ لوگ اور قومیں جب بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں نا تو ان کی باتیں، ان کی مثالیں سامنے ان کی ہوتی ہیں، نقش ہے صفحہ ہستی پہ صداقت ان کی، اور وہ مثالیں اس وجہ سے دیتے ہیں کہ وہ لوگ اپنے مقصد میں، اپنی دینداری میں، اپنے کردار میں سچے تھے، اس وجہ سے اب تک قوموں کو ان کی حکایتیں یاد ہیں، ان کے قصے یاد ہیں، وہ کتنے سچے لوگ تھے۔ اب اگلے شعر میں ان کی مزید صفات بیان کرتے ہیں۔ تم ہو آپس میں غضب ناک وہ آپس میں رحیم، تم خطا کار و خطابی وہ خطا پوش و کریم، چاہتے سب ہیں کہ ہو اوج سریا پہ مقیم، پہلے ویسا کوئی پیدا تو کرے قلب سلیم، تخت فغفور بھی ان کا تھا سریر کے بھی، یوں ہی باتیں ہیں کہ تم میں وہ جمعیت ہے بھی۔ مطلب تمہاری جو لڑائیاں ہیں وہ آپس کے اندر ہے، لیکن ان کی لڑائیاں آپس کی کوئی نہیں ہوتی تھی، ان کی لڑائیاں ہمیشہ کفار کے خلاف ہوتی تھی۔ تم خطا کار و خطابی، تم خطائیں کرتے بھی ہو اور لوگوں کی خطاؤں پر نظر بھی رکھتے ہو۔ وہ کون تھے؟ وہ خطائیں چھپانے والے تھے اور کرم کرنے والے تھے۔ چاہتے ہو کہ اوج سریا پہ ہو مقیم، تم یہ چاہتے ہو کہ تمہیں جنت مل جائے، تمہیں بہت زیادہ اونچا مقام مل جائے، لیکن کیوں، کیسے ملے؟ پہلے ویسا کوئی پیدا تو کرے قلب سلیم، پہلے ویسا اپنے اندر کوئی کردار تو لے کے آؤ، اس کے بعد اس بات پر بات کرو نا۔ تخت فغفور بھی ان کا سریر کے بھی، سریر کا جو تخت تھا، ایران کا جو تخت تھا وہ بھی ان کا تھا، چین کا جو تخت تھا وہ بھی ان کا تھا۔ تمہارے اندر وہ غیرت ہی نہیں، تمہارے اندر وہ قوت ہی نہیں، تمہارے اندر اس طرح کی کوئی دین کی حمیت ہی نہیں ہے کہ تم یہ کہو کہ ہمیں ویسا مقام مل جائے یا ویسے ہم مشہور ہو جائیں، تمہارے اندر ایسا فی الحال کچھ نہیں ہے۔ اب اس کی وجہ کیوں ہے؟ یہ ساری چیزیں تمہارے اندر ہیں کیوں نہیں؟ ہر کوئی مست میں ذوق تن آسانی ہے، ہر کوئی چاہتا ہے کہ وہ لیٹا رہے، کوئی کام نہ کرے، خود بخود کام ہوتے رہے۔ تم مسلمان ہو، یہ انداز مسلمان نہیں ہے، مسلمان ایسے کرتے ہوتے ہیں۔ جس طرح علامہ اقبال کہتے ہیں نا کہ ایک جو لہر ہے نا جب تک چل رہی ہے وہ لہر اس کو کہا جا سکتا ہے، جب وہ رک جائے تب وہ لہر نہیں رہتی، وہ اپنا مقام جو ہے، وہ اپنی منزل جو ہے، وہ اپنا راستہ جو ہے وہ ختم کر دیتی ہے اور اپنی ہستی کو ختم کر بیٹھتی ہے۔ تم مسلمان ہو، یہ انداز مسلمانی ہے، تمہیں کوئی کام ہی نہیں ہے، کوئی کام کرنا ہی نہیں چاہتے ہو، یہ انداز مسلمانی اس طرح سے ہے۔ حیدری فخر ہے نئے دولت عثمانی ہے، تمہارے اندر نہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرح فخر ہے، نہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرح دولت اور غنائیت ہے آپ کے اندر۔ تم کو اسلاف سے کیا نسبت روحانی ہے؟ تم کیوں کہتے ہو کہ وہ ہمارے اسلاف تھے، وہ ہمارے بڑے تھے؟ اگر تم ان کو بڑا سمجھتے ہو اور تم یہ کہتے ہو کہ وہ ہمارے ہی اسلاف تھے، ہمارے ہی آباء و اجداد تھے، تو ان کے نقش قدم پر چل کے یہ بات ثابت کرو۔ ثابت کرنے کے بعد تم اس چیز کے لائق ہو، اس چیز کے حقدار ہو کہ تم کو کہا جا کہ ہاں تم ان کی اولاد میں سے ہو یا ان کے ماننے والوں میں سے ہو۔ اب یہ ساری عظمتیں ہیں، ساری اللہ تعالیٰ نے ان کو مقامات عطا فرمائے، وہ کیوں عطا فرمائے؟ کہ وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر، اور تم خوار ہوئے تارک قرآن ہو کر۔ ان کو اللہ تعالیٰ نے جو عزتیں، مقام، جو مرتبے عطا فرمائے وہ اس لیے عطا فرمائے کہ وہ مسلمان تھے، عملاً مسلمان تھے۔ تم خوار ہو تارک قرآن ہو کر، تم نے تو بالکل قرآن کو چھوڑ ہی دیا، تم جو ذلیل و خوار ہو رہے ہو، تمہارے اندر غیرت دین مر چکی ہے، اپنے اندر کی حمیت و غیرت مر چکی ہے، اسلام کا درد ختم ہو چکا ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو دین تھا اس کے بارے میں تم بڑے شک میں، شبہات میں پڑے ہوئے ہو۔ تو اس طرح کی صورتحال کے اندر جب تم قرآن کا دامن ہاتھ میں نہیں تھامو گے، تمہارے اندر وہ کردار پیدا ہو ہی نہیں سکے گا،
تو جب تک تم قرآن کے دامن کو صحیح طرح سے تھامو گے نہیں، اپنے آپ کو یکجا نہیں کرو گے، مسلمانوں کا درد ہے وہ اپنے اندر پیدا نہیں کرو گے، جس طرح سے ایک پورا جسم جو ہے اس کے کسی بھی حصے میں درد ہوتا ہے، تو مسلمان پوری قوم پورا جسم جو ہے اس کا درد محسوس کرتا